تشریف لایا تو اس نور کی برکتیں اور اس نور کی رحمتیں ہر سو پھیل گئیں اور جو انسانیت پستیوں میں اور جہالت میں گھری ہوئی تھی وہی انسانیت کو جینے کا ڈھنگ آ گیا اور یہ سب کمال ہے رسول کرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور یہ ساری نسبتیں ہیں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آج ہم مسجدوں میں بیٹھے ہیں اور آج ہم ایک خدا کے سامنے سر بہ سجود ہیں تو یہ کریم مصطفیٰ علیہ السلام کا ہی صدقہ ہے تو اسی نسبت کے ساتھ چند اشعار میں پڑھتا ہوں محبت کے ساتھ آپ بھی میرا ساتھ دیجئے آپ کی بھی حاضری ہو یہ عزت بھی ان کی بدولت ملی ہے یہ دولت ملی ہے یہ
مجھے آنسو تک پیتی مت ملی ہے مجھے آنسو تک پیتی مت ملی ہے یہ عزت بھی ان کی بدولت ملی اور مقتاز ہے اللہ رب العزت نے کلام مقدس میں ارشاد فرمایا کنتم خیر امتن کہ اے مصطفیٰ کی امت تم بہترین امت ہو اس لیے کہ تم میرے مصطفیٰ کی امت ہو تمہاری نسبت میرے محبوب کے ساتھ ہے اس لیے تم بہترین امت ہو تمام امتوں کی سردار ہو تو یہی میں نے عرض کیا ہے کہ یہ حضور ہی کا صدقہ ہے کہ ہم بہترین امت کہلائیں یہ میلاد ہی کا تو صدقہ ہے انصر کہ کنتم خیر امت ان کی دولت ہی